بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو جمعہ کی نماز کی اہمیت بتاؤں گا اور اس کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا وہ بھی اپنے دوستوں تک پہنچاؤں گا. اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل عابد راجہ کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کر لیں تاکہ ڈیلی آپ تک اچھی اچھی ویڈیو پہنچ سکیں. تو سٹارٹ کرتے ہیں آج کا لیسن. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جمعرات کے دن سے ہی جمعہ کا اہتمام کیجئے, یعنی جمعرات کے دن سے ہی جمعہ کی تیاری کریں, کپڑے صاف رکھیں, خوشبو کا بندوبست اور حجامت اور غسل کریں, جمعہ کے دن صاف کپڑے پہن کر جامع مسجد میں جلد جائیں, جمعہ کی نماز کے لیے پیدل جانے سے ہر قدم پر ایک سال روزہ رکھنے کا ثواب ملتا ہے. ترمذی کی حدیث ہے. میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اس پر خود بھی عمل کریں اور آگے اپنے دوستوں کے ساتھ اس کو ضرور شیئر کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.